الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن اور بھائیوں, اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے, کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانہ گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں, ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو تین دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے. اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر دو میں سب سے پہلے اگر جس نے بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس نے نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے, اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے، گوشت، انڈا، مچھلی، دودھ، دہی، لہسن، پیاز اور سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر پر کسی غیر کے سونا، جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم کو چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا، پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک، پانی، ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں، تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے، لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں، اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے، کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں، دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا، عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں، جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے، رجت کا خطرہ ہوتا ہے. ان چیزوں سے دور رہے. رجت کی دعا، رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں، وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کل پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے. یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اپنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات ہو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست، بہن، رشتے دار، بھائی، ماں باپ، کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے اور نہ ان سے ذکر کریں، ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ، پان، چھالیا، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیوم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت، اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے، طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں، دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے. آمین ثم آمین. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت ہی نایاب، بہت ہی اعلیٰ قسم کا، قلبی موکل کا یہ عمل ہے، بہت نایاب ہے. امید کرتی ہوں کہ آپ نے کوئی نہ کوئی میری عملیات کی دنیا میں سے کوئی نہ کوئی ضرور عمل کیا ہوگا اور روحانیت کو ضرور اللہ پاک نے آپ کو فیض بخشا ہوگا. بہت سے بھائی میرے چینل پہ جو پہلے شروع شروع میں آئے وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کافی عرصہ ہو گیا ہے، ہم 2-3 سال سے عمل کرتے ہیں لیکن ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. تو آپ اتنی
محنت سے پہلے اگر آپ نے روحانیت کو یا روحانیت کے پردے جو ہوتے ہیں، حجاب کے جو پردے ہوتے ہیں، اگر اس کا عمل کیا ہوتا یا ان کو پہلے ہٹایا ہوتا تو آج آپ کامیاب بھی ہوتے۔ روحانیت تب تک ظاہر نہیں ہوتی جب تک آنکھوں کے آگے باطنی پردے رہتے ہیں۔ جب تک آپ کی آنکھیں یعنی آپ کی باطنی آنکھیں متحرک نہیں ہوتی تو روحانیت کبھی اجاگر نہیں ہوتی۔ سب سے پہلے آپ روحانی آنکھ والے عمل کریں، روحانی طاقت حاصل کرنے والے عمل کریں، پھر آپ عمل کریں، پھر کامیاب ہوں گے۔ تو پھر مجھے دعا دیجئے گا۔ آج جو میں آپ کو عمل بتا رہی ہوں بہت نایاب ہے، بہت اعلیٰ ہے۔ عمل کی عزائمت سب سے پہلے سن لیں۔ عمل کی عزائمت میں آپ کو بتاتی ہوں جو بہت آسان ہے۔ اللہ میرے من کے اندر، میں مومن حق کلندر۔ اللہ میرے من کے اندر، میں مومن حق کلندر۔ حاضرات کو حاضر کر دو دم بھر کے اندر۔ غور سے سنیں۔ اللہ میرے من کے اندر، میں مومن حق کلندر۔ حاضرات کو حاضر کر دم بھر کے اندر۔ بہت نایاب عمل ہے، آسان ہے، آپ ضرور کیجئے گا۔ نو چندی جمعرات یا نو چندی پیر والے دن آپ نے بعد نماز عشاء اس عزائمت کو 90 مرتبہ یعنی کہ 90 مرتبہ آپ روزانہ 9 دن تک پڑھ کر اس کی پہلے زکات ادا کرو۔ پھر اس کے بعد آپ نے جب اپنے اوپر ان موکلین کی حاضری کرنی ہے تو سب سے پہلے آپ کیا کریں گے کہ کسی بچے پر پہلے حاضری کریں۔ اگر آپ بچے پر نہیں کرنا چاہتے تو مغرب سے کچھ دیر پہلے آپ حاضری کریں گے اپنے اوپر۔ آنکھوں کے اوپر رومال باندھ لیں اور بلا تعداد آپ نے جو ہے جو نقش سکرین پر چل رہا ہے، آپ نے اس نقش کو جو ہے اس کے جو سیاہ خانہ ہے اس کے اندر حاضرات مقلین کی سیاہی لگا کر، ٹھیک ہے، آپ نے 18 مرتبہ سب سے پہلے پڑھ کر دم کرنا ہے۔ اپنے اوپر بھی دم کریں، اس نقش کے اوپر بھی یعنی تعویذ کے اوپر بھی دم کریں۔ چند ہی لمحوں میں نقش کے اوپر مقلین کی حاضری ہوگی اور آپ جو بھی سوال ان سے پوچھیں گے 100% درست جواب ملے گا۔ اور ایک بات یاد رکھیں کہ اگر آپ 18 مرتبہ دم کرتے ہو اپنے اوپر نقش کے اوپر تو پھر نہیں مقیم کی حاضری ہوتی، تو کچھ دیر انتظار کریں اور بلا تعداد جو ہے جو دعا ہے وہ آپ پڑھتے رہیں، انشاءاللہ بہت جلدی آپ کو فیض حاصل ہوگا۔ اور اگر چاہتے ہیں کہ آپ کو بھی اس کا جلدی فیض حاصل ہو تو سب سے پہلے کسی بچے کے اوپر یا کسی بچی کے اوپر، نابالغ بچے بچی کو کپڑے پاک صاف پہنا کر، نہلا کر، وضو کروا کر، خوشبو لگا کر، پاس اگر بتیاں جلا کر، تو آپ جب یہ عمل کرو گے تو انشاءاللہ بہت جلدی اس عمل کا فیض اللہ پاک آپ کو دیں گے۔ اور اگر بچے کے اوپر مقلین حاضر ہوتے ہیں تو آپ آدھے عامل بن جاتے ہو، اور پھر آپ کے اوپر بھی حاضری جب آپ کرتے ہو تو آسان ہو جائے گا، کیونکہ آپ کو طریقہ سمجھ آ جائے گا کہ مقلین کی حاضری کیسے کی جاتی ہے۔ بہت نایاب عمل ہے، کر کے دیکھیے گا۔ اور اس کے بعد اگر اب تک آپ نے میرا چینل آن لائن قرآن اکیڈمی جو ہے نہیں آپ نے سبسکرائب کیا تو سننے والوں کے اوپر فرض ہے کہ آن لائن قرآن اکیڈمی کو سبسکرائب کرے اور آنے والے تمام ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جو لوگ سبسکرائب جو ہے آن لائن قرآن اکیڈمی کو سن کر بھی سبسکرائب نہیں کرتے، اگر ان کو ویڈیو پسند آتی ہے پھر بھی سبسکرائب نہیں کرتے، تو پھر قیامت کے دن آن لائن قرآن اکیڈمی کے دیندار ہوں گے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔